الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على فخر الأنبياء وسيد المرسلين وخاتم النبيين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے قابل احترام ساتھیو، آج کی اس بارونق اور پرنور محل میں آپ طلبہ کے سامنے اس مقدس ہستی کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں جن کے لیے یہ بزم ہستی سجائی گئی ہے، جن کے سر اقدس پر ختم نبوت کا تاج رکھا گیا